سبحان اللہ سبحان اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. اے صاحب قاسم و عدنان سبحان اللہ سبحان اللہ.